وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجود والكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا القوة المتين، يا راحب المساكين، يا أرحم الراحمين. يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. يا الله جان کے کیے ہوں یا بھولے سے کیے ہوں، سب کے سامنے کیے ہوں یا چھپ چھپ کے کیے ہوں، يا الله جو یاد ہیں جو یاد نہیں ہیں، يا الله تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر ہم سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما. يا الله ہم سب کی کامل بخشش و مغفرت فرما. يا الله مغفرت کا عشرہ ہے، بابرکت گھڑیاں ہیں اور ختم قرآن کریم کی محفل ہے. یا اللہ اس موقع پر تو ہم نے بزرگوں سے سنا ہے کہ اس موقع پر دعائیں قبول ہوتی ہیں، یا اللہ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس ختم قرآن کریم کی برکت سے یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. ہم میں سے کسی بھی مسلمان کو محروم نہ فرما، کل مومن مرد کل مومن عورتوں کی مغفرت فرما. یا اللہ ہمارے والدین کی، بہن بھائیوں کی، بیوی بچوں کی، رشتہ داروں کی، ملنے جلنے والوں کی، صاحب احسانوں کی، کل مومن مرد کل مومن عورتوں کی مغفرت فرما. یا اللہ ان دنوں میں یعنی رمضان المبارک کے ہر ہر روز افطاری کے وقت پر آپ کے علاق ان مسلمانوں کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں کہ جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے. یا اللہ ان آزاد گردنوں میں ہمیں بھی شامل فرما. یا اللہ ان آزاد گردنوں میں ہمیں بھی شامل فرما. یا اللہ ان آزاد گردنوں میں ہمیں بھی شامل فرما. یا اللہ، یا اللہ آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ تین دفعہ جنت مانگنے پر جنت بھی آپ سے سوال کرتی ہے کہ یا اللہ ان کو جنت دے دیجئے، اور آپ جنت کی دعا کو رد نہیں فرماتے. یا اللہ جنت کی دعا کو ہمارے حق میں قبول فرما. یا اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. ہمیں بھی، ہمارے والدین کو، ہمارے بہن بھائیوں کو، بیوی بچوں کو، رشتہ داروں کو، یا اللہ کل مومن مرد، یا اللہ کل مومن عورتوں کو، یا اللہ تمام کو جنت الفردوس عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما. یا اللہ تین دفعہ جہنم سے پناہ مانگنے پر جہنم بھی آپ سے سوال کرتی ہے کہ یا اللہ ان کو جہنم سے پناہ دے دیجئے، اور آپ جہنم کی دعا کو رد نہیں فرماتے. یا اللہ جہنم کی دعا کو ہمارے حق میں قبول فرما. یا اللہ ہم سب کو جہنم سے چھٹکارا عطا فرما. یا اللہ ہم سب کو جہنم سے چھٹکارا عطا فرما. یا اللہ ہم سے دنیا کی گرمی برداشت نہیں ہوتی، دنیا کی آگ ہم سے برداشت نہیں ہوتی. یا اللہ وہ تو کئی ہزار سالوں سے، کئی لاکھوں سالوں سے یا اللہ وہ آگ جل رہی ہے، اور یا اللہ اس کو روزانہ دہکایا جا رہا ہے. اور یا اللہ ہم آپ سے پناہ مانگتے ہیں. یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے، یا اللہ ہم اپنے اس جرم کا اعتراف کر کے ہم آپ سے یا اللہ اس بابرکت محفل میں بیٹھے ہیں. یا اللہ ہمیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری بخشش فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. یا اللہ ہم میں سے کسی مسلمان کو بھی محروم نہ فرما، اور یا اللہ ہمیں اس بد دعا کا مصداق ہونے سے محفوظ فرما کہ جو جبریل امین نے کہی کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص کہ جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اس نے اپنی مغفرت نہ کروا لی. اور اس بد دعا پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمایا. یا اللہ بڑی سخت بد دعا ہے. یا اللہ ہم، یا اللہ آپ ہی نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ یہاں اکٹھا کیا ہے ختم قرآن کریم کی محفل میں، اور آپ نے یہ جھولیاں بھی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائی. یا اللہ جب آپ نے اتنا ہمیں عطا فرما دیا ہے اور اتنا بابرکت مہینہ بھی عطا فرما دیا ہے، یا اللہ ہم ان سب کے صدقے سے آپ سے مانگتے ہیں. یا اللہ ہماری مغفرت فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما. کل مومن مرد کل مومن عورتوں کی مغفرت فرما. یا اللہ حافظ صاحب نے جو قرآن کریم نماز تراویح کے اندر مکمل کیا ہے، یا اللہ اس کا پورا پورا ان کو اجر عطا فرما. ان کا پڑھنا قبول فرما، سامعین کا سننا قبول فرما. ان کے پڑھنے کی برکت سے یا اللہ پورے عالم کے اندر جو ہمارے اوپر عذابات نازل ہو رہے ہیں، یا اللہ ان عذابات کو ختم فرما. یا اللہ جو جو پریشانیاں ان کو ختم فرما. یا اللہ یہ سب سے بڑھ کر جو کرونا وائرس
پورے عالم کے اندر پھیلا ہوا ہے، یا اللہ اس ختم قرآن کریم کی برکت سے اس کو ختم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، جتنے بیمار ہیں یا اللہ تمام کو صحت کلی عطا فرما، تمام کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، یا اللہ اس ختم قرآن کریم کی برکت سے یا اللہ جتنے بھی یہاں پر ساتھی موجود ہیں تمام کی دل کی مرادوں کو پورا فرما، تمام کی جائز حاجات ضروریات مرادوں کو پورا فرما، تمام کی تکالیف دکھ بلائیں مصیبتیں یا اللہ سب دور فرما۔ یا اللہ بہت سے بہن بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا، یا اللہ آپ سب کی جائز حاجات کو جانتے ہیں، یا اللہ سب کو پورا فرما۔ یا اللہ بہت سے بہن اور بھائی رشتوں کے انتظار میں ہیں، یا اللہ تمام کو نیک جوڑ کے رشتے عطا فرما، جن گھروں میں ناچاکیاں نہ اتفاقیاں ہیں یا اللہ ان گھروں میں اتفاق و محبت یا اللہ خیر و برکت عطا فرما۔ یا اللہ تمام، یا اللہ جتنے لوگ بے روزگار ہیں تمام کو یا اللہ حلال طیب روزگار عطا فرما، حلال کی کشادہ روزی وافر با برکت یا اللہ بلا مشقت عمر بھر ہم سب کو نصیب فرما۔ یا اللہ اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھلائیں کی دعائیں مانگی، یا اللہ ہم بھی مانگتے ہیں تمام بھلائیاں نصیب فرما۔ یا اللہ جن جن شرور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، یا اللہ ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، ہم سب کو پناہ کامل عطا فرما۔ یا اللہ رمضان المبارک کے چند ایام باقی ہیں، یا اللہ ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس پر صحیح طریقے سے ہمیں جو آپ نے احکامات ہمارے اوپر جاری کیے ہیں ان کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یا اللہ جو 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 ہم سے یا اللہ یہ نیکیاں ہو گئی ہیں، اور یا اللہ جو ہم سے نماز تراوی اور روزہ اور زکوٰۃ اور صدقات جو ہم نے ادا کیے ہیں، یا اللہ سب کے، یا اللہ سب کے ان صدقات کو اور جتنی بھی عبادات کی ہیں سب کو قبول و منظور فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، یا اللہ جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، یا اللہ بن مانگے سب کچھ عطا فرما۔ یا اللہ اس ختم قرآن کریم کی برکت سے اس گھر میں، اس محلے میں، اس شہر میں، اس صوبے اور اس ملک میں خوب خیر و برکتیں عطا فرما، ہر طرح کی یا اللہ پریشانیوں سے، یا اللہ بلاؤں سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ جو کچھ مانگ سکے ہیں وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ بن مانگے ہم سب کو سب کچھ عطا فرما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين۔